یہ تھا وہ شاہنہ جو میں نے سنا اور جتنا میں سیکھ سکا اس کو میں نے بہت کوشش کری ڈیویلپ کرنے کی یہ سگم پگم رے نی سام پگم دادا سام پگم دھا تو یہ جو انداز ہے یہ بہت پرانا اور یہی چلن ہے کہ کوشش کرتے ہیں اس کو پورے راگ میں برقرار رکھیں راشد بھائی استاد راشد خان صاحب ہمارے دوست بھی ہیں اور میرے بڑے پیارے بھی ہیں ہندوستان کے گانے والوں میں مایہ ناز گائکا ان کا گایا ہوا ایک شاہنے کا یہ ایک ورنن سنیے آپ
Ah!